علمنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. سورج کی جنم بھومی والے بدر مجاہدات کے رہنے والوں کو سلام. یہاں جتنے میرے پاکستانی بھائی دوست بچے جو بھی موجود ہیں، میں ذاتی طور پر جناب شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری صاحب، پاکستان عوامی تحریک بن عازم قرآن کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج جس صورت حال سے ہمارا ملک پاکستان دوچار ہے یا دوچار کر دیا گیا ہے سب آپس میں، اس سے بے اتفاقی اور جو صورت حال ہے، مجھے یہ دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی کہ جاپان تویاما کے شہر کے اس ہال میں ایک متحد منی پاکستان بیٹھا ہوا ہے. یہاں میرے خیال میں تمام جتنی سیاسی پارٹیوں یا نظریات سے تعلق رکھنے والے پاکستانی ہیں وہ موجود ہیں. اس میں ہو سکتا ہے مسلم لیگ کے لوگ بھی ہوں، پیپلز پارٹی کے بھی ہوں، ایم کے ایم تو میں دیکھ ہی رہا ہوں، تحریک منہاج القرآن پاکستان عوامی تحریک کی نمائندگی میں کر رہا ہوں، پاکستان تحریک انصاف کی تو یہ تقریب ہے ہی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کرے کہ اسی طرح پاکستان میں بھی سب میں اتفاق اور اتحاد پیدا ہو. پارٹیاں بنتی رہتی ہیں، قائد آتے رہتے ہیں، نظریات بدلتے رہتے ہیں، لیکن ملک کبھی نہیں بدلتا. ملک قائم رہنے کے لیے بنتے ہیں. جو لوگ اس ملک کو خدا نہ خواستہ یہ سمجھتے ہیں خاکم بدہن کہ یہ وہ ختم کر دیں گے، تو یہ ان کی خام خیالی ہے. کیونکہ میرا ایمان ہے دنیا کی تاریخ میں جب سے اسلام، دین اسلام آیا ہے، عقائد جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جب سے اللہ کا پیغام قرآن حکیم فرقان حمید لے کر آئے ہیں، تب سے لے کر آج تک کرہ ارض پر اگر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کوئی ملک بنا ہے تو وہ پاکستان. اور ایک نقطے پہ آپ غور کریں کہ اللہ اور رسول کے نام پر بننے والے ملک کا تصور کون دے گا، کون شخص دے گا، اس کا نام کیا ہوگا؟ اس کا نام ہے محمد اقبال. محمد کا اقبال کہتے ہیں نا، اقبال بلند رہے، آپ کا اقبال بلند ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ویسے ہی بلند ترین اقبال والے ہیں، ان کے تو درجات بقول اسی علامہ اقبال کے بعد از خدا بزرگ تجھ میں قصہ مختصر، بات ختم کر دی ہے. خدا کے بعد، اللہ کے بعد اگر کوئی ہستی ہے تو وہ میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. بات یہ آخر. اچھا آگے چلیے، یہ جو تصور پاکستان بھی ہے،
بانی پاکستان کا نام کیا ہے؟ محمد علی. اب اللہ اور رسول کے نام پر بننے والے ملک کے بانی کا نام کچھ اور ہو ہی نہیں سکتا تھا، محمد علی ہو سکتا تھا. تیسرا نام خواتین میں کون آتا ہے؟ فاطمہ. خواتین کی ریپرزنٹیشن ہو گئی، کس نے کی؟ فاطمہ. بی بی صاحبہ کے نام سے نسبت. جس نے پاکستان کا نام رکھا وہ کون ہے؟ چودھری رحمت علی. تین ناموں کے علاوہ اور کوئی چوتھا نام ہے ہی نہیں. جو قائد اعظم کو لندن سے لے کر آئے تھے وہ بھی مولانا محمد علی جوہر. تو جو ملک اللہ رسول اور اہل قید اطہار کے نام پر بنا ہو، بنانے والوں میں تین نام ہو، اسے دنیا کی کوئی طاقت نہیں ختم کر سکتی. اصل میں ایک تو میں عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، میرے دوست بھی ہیں. میں نے شاہد خان میموریل جب انہوں نے بنانا شروع کیا تو شاید ایک اینٹ میری طرف سے بھی اس میں لگی ہو، میں زیادہ کچھ اس میں کنٹریبیوٹ نہیں کر سکا، لیکن بہرحال توفیق جتنی تھی. تو ان کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. دوسرے میری سیاسی وابستگی کسی کے ساتھ نہیں ہے. میں ذرا تھا اگر پاکستان عوامی تحریک کے کلچرل رنگ کا میں جنرل سیکٹری ہوں تو اس کی بنیاد محبت ہے. وہ کہتا ہے نا رانجے سب دے سانجے، تو اداکار فنکار وہ رانجا ہوتا ہے، سب کا سانجا ہوتا ہے. اس کی کوئی پارٹی نہیں. میں ملک کا فنکار ہوں، میں پورے عوام کے لیے ہوں میری خدمات. میں کوئی کسی ایک پارٹی کے لیے کسی فرد کے لیے نہیں پرفارم کرتا. تو اس لیے میری سیاسی وابستگی کسی بھی پارٹی سے تھی نہیں، اور نہ باقاعدہ پریکٹیکلی ہے عملی طور پر. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا. اب ایک مرد درویش نے مجھے خرید لیا اور اس بازار میں بکنا پڑتا ہے. یوسف علیہ السلام مصر میں بکے اور خیر الدین باربروسا دابرس جنہوں نے علاقو خان سے بدلہ لیا تھا، قسم کھائی تھی کہ میں علاقو کے کھال کی چارپائی پر سوؤں گا، کیونکہ اس نے بغداد کو اسلامی سلطنت کو تاراج کیا تھا، تو اس کا پیچھا کرتے ہوئے اس کو پھر رشیا میں جا کے مارا تھا. وہ خیر الدین باربروسا ایک زنگی غلام تھا اور وہ بھی مصر میں بکا تھا. تو آپ کو بکنا پڑتا ہے کسی کے ہاتھ. خوش بخت ہیں جو کسی اللہ والے کے ہاتھ بک جائے. بے شک. اور پھر اسی کو ہی عزت ملتی ہے جو بک جائے. خریدنے والا جو ہے، جو سمجھتا ہے کہ میں خریدار ہوں، میں خرید سکتا ہوں، میرے پاس پیسہ ہے، اس کے پاس کچھ نہیں ہے. جو کچھ عطا ہے وہ بکنے والے پر ہے، اس کو اللہ عطا کرتا ہے. چونکہ when you have to surrender somewhere، آپ کو بیعت، جیسے بیعت رضوان ہے، سنت ہے بیعت کرنا، کہیں نہ کہیں آپ کو بیعت کرنی ہے.